अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में डिस्कस और रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल मोहरा के नेक्स्ट एपिसोड। सो गाइस, आप सबसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों, जैसे कि अब तक आपने देखा कि अलीज़े अपने मकसद में कामयाब होती जा रही हैं, लेकिन फ़िलहाल तो वो कामयाब होती हमें नज़र आ रही है, लेकिन बहुत जल्द उनकी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा तूफ़ान आने वाला है। क्योंकि दोस्तों, यहाँ पर अलीज़े ने यहाँ पर ठान तो लिया है कि वो सिकंदर को बर्बाद कर देगी, क्योंकि सिकंदर ने उसकी बहन के साथ क्या किया आप सब ने इस ड्रामे के प्रीवियस एपिसोड में देख ही लिया है। तो अब यहाँ पर अलीज़े का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि वो सिकंदर को बर्बाद कर देगा, और अच्छे खासे सिकंदर के पीछे पड़ चुकी हैं, उनकी ज़िंदगी बर्बाद करना चाह रही है। एक तरफ वो हसीब साहब को वो इंफॉर्मेशन लीक करती हैं जो कि फरीद एंड हमदानी कंपनी के लिए बहुत ही बड़ा नुकसान पहुंचा देता है, क्योंकि यहाँ पर जिस टेंडर के लिए फरीद एंड हमदानी ग्रुप्स जो दिन रात लगा करके उस टेंडर के लिए प्लानिंग बनाते हैं और उसके लिए प्रेजेंटेशन बनाते हैं, तो वो सारे इंफॉर्मेशन यहाँ पर वो हसीब साहब को पहुँचा देते हैं। तो हसीब साहब वो सारे टेंडर जीत लेते हैं, जो कि उनके लिए बड़ा ख़तरा होता है हमदानी ग्रुप्स के लिए। फिर यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस का स्कैंडल बाहर आता है, जो कि हफीज़ साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है। वो इस चीज़ का इतराफ़ करता है कि मैं माजी में बहुत सारे मैंने टेंडर फरीद एंड हमदानी ग्रुप को वो टेंडर सेल किए थे, यानी वो मुझे पैसे देते रहे। जो फरीद एंड हमदानी ग्रुप का मालिक सिकंदर ख़ान है, सिकंदर हमदानी है, वो मुझे पैसे देता रहा और मैं इनको टेंडर पास करवाता रहा। मेरे पास इख्तियारात थे, तो इसीलिए मैंने अपनी इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाया और मैं हमदानी ग्रुप के लिए काम करता रहा। आज एतराफ़ करता हूँ कि मैंने गलत किया, मुझे एहसास हुआ कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो यहाँ पर रिश्वत का इल्ज़ाम लग चुका है सिकंदर पे, और वो भी अलीज़े की वजह से। तो फिर यहाँ पर पुलिस हमदानी की कंपनी पहुँच जाती है वहाँ पर सिकंदर को गिरफ़्तार करने, लेकिन सिकंदर को जैसे पता चलता है तो उनके वालिद वहाँ से उसे भगा देते हैं कि पुलिस आई है, वो तुम्हें गिरफ़्तार करने आई है, तुमने क्या किया है तुमने। तो यहाँ पर हमज़ा को जब पता चलता है कि उसका भाई रिश्वत देकर के टेंडर पास करवाता रहा, तो उसे बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है। और सिकंदर के साथ चूँकि उसके वालिद भी मुलव्वस था, लेकिन जब उसे पता चलता है कि उसका वालिद भी उनके साथ मुलव्वस था, तो उसे बहुत ही बुरा लगता है और अपने वालिद से भी कहता है कि डैड, ये आप लोगों ने अच्छा नहीं किया, क्योंकि यहाँ पर तुम लोग पैसे दे के टेंडर पास करवाते रहे। हम इज़्ज़त बनाने में हमने सालों लगाए हैं, लेकिन इसको गंवाने में 5 मिनट भी नहीं लगते हैं, जो कि हमारी इज़्ज़त अब जा चुकी है। पूरी दुनिया में हमारी इज़्ज़त ख़त्म हो गई है। अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद फरीद हमदानी ग्रुप का जो टेंडर होता है वो बिल्कुल ज़मीन बोस हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर एक ज़माना हुआ करता था कि हमदानी ग्रुप्स के लिए लोग बेताब होते थे, उनके साथ काम करने के लिए लोगों को मौका नहीं मिलता था कि इस कंपनी में आके उसके साथ पार्टनरशिप कर सके। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद यहाँ पर ये कंपनी इतनी बदनाम हो चुकी है कि कोई भी यहाँ पर हमदानी ग्रुप्स के साथ डील कोई नहीं करना चाहता, ना कोई आकर इनके साथ काम करना चाहता है। मतलब हर कोई आता है डील कैंसिल कर देता है, क्योंकि उसे पता चलता है कि ये एक करप्शन वाली कंपनी है। तो यहाँ पर ये लोग बहुत परेशान हैं कि आखिर ये हमारे साथ हो क्या रहा है और आखिर ये कर कौन रहा है, लेकिन किसी को पता नहीं चलता। लेकिन सिकंदर को बस इतना पता चलता है कि जो कुछ हो रहा है उनकी बर्बादी के पीछे सिर्फ एक औरत का हाथ है, लेकिन वो औरत कौन है उसे समझ नहीं आता। अब उसे शक यहाँ पर अलीज़े पर भी होता है,
لیکن پھر سوچتا ہے کہ علیزی اتنی بڑی پلاننگ کیسے کر سکتی ہے۔ پھر یہاں پر وہ سوچتا ہے کہ شاید انوشے کا آ رہی ہے، تو اب یہاں پر اس کی دماغ میں انوشے کا بھی پوائنٹ آتا ہے کہ شاید علیزی ہمارے ساتھ ایسا کر رہی ہو۔ لیکن یہاں پر تھوڑے بہت اچھے نقصانات پہنچانے کے بعد ہی یہاں پر علیزی کا راز پاش ہوگا۔ اب علیزی کا راز پاش ہونے سے پہلے ہی علیزی گھر میں بہت پریشان ہے، کیونکہ اس کی ساس بھی کہتی ہے کہ میں جا کر کے حمزہ کو تمہاری حقیقت بتاتی ہوں، تو یہاں پر حمزہ کی ماں کے ساتھ بھی یہاں پر علیزی تھوڑا کھیل لیتی ہے، ان کی بھی امیج اپنے شوہر اور حمزہ کے نظروں بھی گرا دیتی ہے۔ تو پھر یہاں پر حمزہ کو بتاتی ہے کہ میں اتنی محبت کرتی ہوں سب سے، لیکن پتہ نہیں ماما میرے ساتھ ایسا کیوں کرتی ہیں۔ خیر پھر وہ سوچتی ہے کہ کہیں اگر حمزہ کو میرے ماضی کے بارے میں پتہ چلا، اگر حمزہ نے مجھے گھر سے نکال دیا تو میرا جو مقصد ہے وہ ادھورا رہ جائے گا، میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گی۔ تو اب یہاں پر دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا علیزی اپنے مقصد میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں۔ تو آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ اپنی رائے شیئر کر دیجیے گا کہ کیا ہو سکتا ہے آگے۔ تو آگے کا ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بھی ہونے والا ہے اور کافی دھماکے دار بھی ہونے والا ہے، تو آپ لوگ اسے دیکھنا مت بھولیے گا، ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ اینڈ بہت شکریہ۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں ڈسکس اور ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل مہرا کی نیکسٹ ایپیسوڈ۔ سو گائز آپ سب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں جیسے کہ اب تک آپ نے دیکھا کہ علیزی اپنے مقصد میں کامیاب ہوتی جا رہی ہے، لیکن فی الحال تو وہ کامیاب ہوتی ہمیں نظر آ رہی ہے، لیکن بہت جلد ان کی زندگی میں ایک بہت بڑا طوفان آنے والا ہے، کیونکہ دوستوں یہاں پر علیزی نے یہاں پر ٹھان تو لیا ہے کہ وہ سکندر کو برباد کر دے گی، کیونکہ سکندر نے اس کی بہن کے ساتھ کیا کیا آپ سب نے اس ڈرامے کے پریویس ایپیسوڈ میں دیکھ ہی لیا ہے۔ تو اب یہاں پر علیزی کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ وہ سکندر کو برباد کر دے گا، اور اچھے خاصے سکندر کے پیچھے پڑ چکی ہیں، ان کی زندگی برباد کرنا چاہ رہی ہے۔ ایک طرف وہ حسیب صاحب کو وہ انفارمیشن لیک کرتی ہیں جو کہ فرید اینڈ ہمدانی کمپنی کے لیے بہت ہی بڑا نقصان پہنچا دیتا ہے، کیونکہ یہاں پر جس ٹینڈر کے لیے فرید اینڈ ہمدانی گروپس جو دن رات لگا کر کے اس ٹینڈر کے لیے پلاننگ بناتے ہیں اور اس کے لیے پریزنٹیشن بناتے ہیں، تو وہ سارے انفارمیشن یہاں پر وہ حسیب صاحب کو پہنچا دیتے ہیں، تو حسیب صاحب وہ سارے ٹینڈر جیت لیتے ہیں، جو کہ ان کے لیے بڑا خطرہ ہوتا ہے ہمدانی گروپس کے لیے۔ پھر یہاں پر پریس کانفرنس کا سکینڈل باہر آتا ہے، جو کہ حفیظ صاحب پریس کانفرنس کرتا ہے، وہ اس چیز کا اعتراف کرتا ہے کہ میں ماضی میں بہت سارے میں نے ٹینڈر فرید اینڈ ہمدانی گروپ کو وہ ٹینڈر سیل کیے تھے، یعنی وہ مجھے پیسے دیتے رہے، جو فرید اینڈ ہمدانی گروپ کا مالک سکندر خان ہے، سکندر ہمدانی ہے، وہ مجھے پیسے دیتا رہا اور میں ان کو ٹینڈر پاس کرواتا رہا، میرے پاس اختیارات تھے، تو اسی لیے میں نے اپنی اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھایا اور میں ہمدانی گروپ کے لیے کام کرتا رہا۔ آج اعتراف کرتا ہوں کہ میں نے غلط کیا، مجھے احساس ہوا کہ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، تو یہاں پر رشوت کا الزام لگ چکا ہے سکندر پہ، اور وہ بھی علیزی کی وجہ سے۔ تو پھر یہاں پر پولیس ہمدانی کی کمپنی پہنچ جاتی ہے وہاں پر سکندر کو گرفتار کرنے، لیکن سکندر کو جیسے پتہ چلتا ہے تو ان کے والد وہاں سے اسے بھگا دیتے ہیں کہ پولیس آئی ہے، وہ تمہیں گرفتار کرنے آئی ہے، تم نے کیا کیا ہے تم نے۔ تو یہاں پر حمزہ کو جب پتہ چلتا ہے کہ اس کا بھائی رشوت دے کر کے ٹینڈر پاس کرواتا رہا تو اسے بہت ہی زیادہ برا لگتا ہے، اور
सिकंदर के साथ, चूँकि उसके वालिद भी मुलव्वस था। लेकिन जब उसे पता चलता है कि उसका वालिद भी उनके साथ मुलव्वस था तो उसे बहुत ही बुरा लगता है और अपने वालिद से भी कहता है कि डैड, ये आप लोगों ने अच्छा नहीं किया, क्योंकि यहाँ पर तुम लोग पैसे दे के टेंडर पास करवाते रहे। हम इज़्ज़त बनाने में हमने सालों लगाए हैं, लेकिन इसको गंवाने में 5 मिनट भी नहीं लगते हैं, जो कि हमारी इज़्ज़त अब जा चुकी है। पूरी दुनिया में हमारी इज़्ज़त ख़त्म हो गई है। अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद फरीद हमदानी ग्रुप का जो टेंडर होता है वो बिल्कुल ज़मीन बोस हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर एक ज़माना हुआ करता था कि हमदानी ग्रुप्स के लिए लोग बेताब होते थे। उनके साथ काम करने के लिए लोगों को मौका नहीं मिलता था कि इस कंपनी में आके उसके साथ पार्टनरशिप कर सके। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद यहाँ पर ये कंपनी इतनी बदनाम हो चुकी है कि कोई भी यहाँ पर हमदानी ग्रुप्स के साथ डील कोई नहीं करना चाहता, ना कोई आकर इनके साथ काम करना चाहता है। मतलब हर कोई आता है डील कैंसिल कर देता है, क्योंकि उसे पता चलता है कि ये एक करप्शन वाली कंपनी है। तो यहाँ पर ये लोग बहुत परेशान हैं कि आखिर ये हमारे साथ हो क्या रहा है और आखिर ये कर कौन रहा है, लेकिन किसी को पता नहीं चलता। लेकिन सिकंदर को बस इतना पता चलता है कि जो कुछ हो रहा है उनकी बर्बादी के पीछे सिर्फ एक औरत का हाथ है, लेकिन वो औरत कौन है उसे समझ नहीं आता। अब उसे शक यहाँ पर अलीज़े पर भी होता है, लेकिन फिर सोचता है कि अलीज़े इतनी बड़ी प्लानिंग कैसे कर सकती है। फिर यहाँ पर वो सोचता है कि शायद अनुशेक आ रही है। तो अब यहाँ पर उसके दिमाग में अनुशेक का भी पॉइंट आता है कि शायद अलीज़े हमारे साथ ऐसा कर रही हो। लेकिन यहाँ पर थोड़े बहुत अच्छे नुकसान पहुँचाने के बाद ही यहाँ पर अलीज़े का राज पाश होगा। अब अलीज़े का राज पाश होने से पहले ही अलीज़े घर में बहुत परेशान है, क्योंकि उसकी सास भी कहती है कि मैं जाकर के हमज़ा को तुम्हारी हकीकत बताती हूँ। तो यहाँ पर हमज़ा की माँ के साथ भी यहाँ पर अलीज़े थोड़ा खेल लेती है। उनकी भी इमेज अपने शोहर और हमज़ा के नज़रों में गिरा देती है। तो फिर यहाँ पर हमज़ा को बताती है कि मैं इतनी मोहब्बत करती हूँ सबसे, लेकिन पता नहीं मामा मेरे साथ ऐसा क्यों करती हैं। खैर फिर वो सोचती है कि कहीं अगर हमज़ा को मेरे माजी के बारे में पता चला, अगर हमज़ा ने मुझे घर से निकाल दिया तो मेरा जो मकसद है वो अधूरा रह जाएगा। मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगी। तो अब यहाँ पर देखना ये होगा कि क्या अलीज़े अपने मकसद में कामयाब होती है या नहीं। तो आप लोग भी हमारे साथ अपनी राय शेयर कर दीजिएगा कि क्या हो सकता है आगे। तो आगे का ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग भी होने वाला है और काफ़ी धमाकेदार भी होने वाला है। तो आप लोग इसे देखना मत भूलिएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया एंड बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में डिस्कस और रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड। सो गाइस, आप सबसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों, जैसे कि अब तक आपने देखा कि अलीज़े अपने मकसद में कामयाब होती जा रही हैं, लेकिन फ़िलहाल तो वो कामयाब होती हमें नज़र आ रही है। लेकिन बहुत जल्द उनकी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा तूफ़ान आने वाला है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अलीज़े ने यहाँ पर ठान तो लिया है कि वो सिकंदर को बर्बाद कर देगी, क्योंकि सिकंदर ने उसकी बहन के साथ क्या किया आप सब ने इस ड्रामे के प्रीवियस एपिसोड में देख ही लिया है। तो अब यहाँ पर अलीज़े का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि वो सिकंदर को बर्बाद कर देगा, और अच्छे खासे सिकंदर के पीछे पड़ चुकी हैं, उनकी ज़िंदगी बर्बाद करना चाह रही है। एक तरफ वो हसीब साहब को वो इन्फॉर्मेशन लीक करती हैं जो कि फरीद हमदानी कंपनी के लिए बहुत ही बड़ा नुकसान पहुंचा देता है, क्योंकि यहाँ पर जिस टेंडर के लिए फरीद हमदानी ग्रुप्स जो दिन रात लगा करके उस टेंडर के लिए प्लानिंग बनाते हैं और उसके लिए प्रेजेंटेशन बनाते हैं,
تو وہ سارے انفارمیشن یہاں پر وہ حسیب صاحب کو پہنچا دیتے ہیں۔ تو حسیب صاحب وہ سارے ٹینڈر جیت لیتے ہیں، جو کہ ان کے لیے بڑا خطرہ ہوتا ہے ہمدانی گروپس کے لیے۔ پھر یہاں پر پریس کانفرنس کا اسکینڈل باہر آتا ہے، جو کہ حفیظ صاحب پریس کانفرنس کرتا ہے۔ وہ اس چیز کا اعتراف کرتا ہے کہ ماضی میں بہت سارے میں نے ٹینڈر فرید ہمدانی گروپ کو وہ ٹینڈر سیل کیے تھے، یعنی وہ مجھے پیسے دیتے رہے۔ جو فرید ہمدانی گروپ کا مالک سکندر خان ہے، سکندر ہمدانی ہے، وہ مجھے پیسے دیتا رہا اور میں کو ٹینڈر پاس کرواتا رہا۔ میرے پاس اختیارات تھے، تو اسی لیے میں نے اپنی اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھایا اور میں ہمدانی گروپ کے لیے کام کرتا رہا۔ آج اعتراف کرتا ہوں کہ میں نے غلط کیا، مجھے احساس ہوا کہ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو یہاں پر رشوت کا الزام لگ چکا ہے سکندر پہ، اور وہ بھی علیزے کی وجہ سے۔ تو پھر یہاں پر پولیس ہمدانی کی کمپنی پہنچ جاتی ہے وہاں پر سکندر کو گرفتار کرنے، لیکن سکندر کو جیسے پتہ چلتا ہے تو ان کے والد وہاں سے اسے بھگا دیتے ہیں کہ پولیس آئی ہے، وہ تمہیں گرفتار کرنے آئی ہے، تم نے کیا کیا ہے تم نے۔ تو یہاں پر حمزہ کو جب پتہ چلتا ہے کہ اس کا بھائی رشوت دے کر کے ٹینڈر پاس کرواتا رہا، تو اسے بہت ہی زیادہ برا لگتا ہے، اور سکندر کے ساتھ چونکہ اس کا والد بھی ملوث تھا، لیکن جب اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کا والد بھی ان کے ساتھ ملوث تھا تو اسے بہت ہی برا لگتا ہے، اور اپنے والد سے بھی کہتا ہے کہ ڈیڈ، یہ آپ لوگوں نے اچھا نہیں کیا، کیونکہ یہاں پر تم لوگ پیسے دے کے ٹینڈر پاس کرواتے رہے۔ ہم عزت بنانے میں ہم نے سالوں لگائے ہیں، لیکن اس کو گنوانے میں 5 منٹ بھی نہیں لگتے ہیں، جو کہ ہماری عزت اب جا چکی ہے، پوری دنیا میں ہماری عزت ختم ہو گئی ہے۔ اب اس پریس کانفرنس کے بعد فرید ہمدانی گروپ کا جو ٹینڈر ہوتا ہے وہ بالکل زمین بوس ہو جاتا ہے، کیونکہ یہاں پر ایک زمانہ ہوا کرتا تھا کہ ہمدانی گروپس کے لیے لوگ بےتاب ہوتے تھے، ان کے ساتھ کام کرنے کے لیے لوگوں کو موقع نہیں ملتا تھا کہ اس کمپنی میں آ کے اس کے ساتھ پارٹنرشپ کر سکے۔ لیکن اس پریس کانفرنس کے بعد یہاں پر یہ کمپنی اتنی بدنام ہو چکی ہے کہ کوئی بھی یہاں پر ہمدانی گروپس کے ساتھ ڈیل کوئی نہیں کرنا چاہتا، نہ کوئی آ کر ان کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہے۔ مطلب ہر کوئی آتا ہے ڈیل کینسل کر دیتا ہے، کیونکہ اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک کرپشن والی کمپنی ہے۔ تو یہاں پر یہ لوگ بہت پریشان ہیں کہ آخر یہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے، اور آخر یہ کر کون رہا ہے، لیکن کسی کو پتہ نہیں چلتا۔ لیکن سکندر کو بس اتنا پتہ چلتا ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے ان کی بربادی کے پیچھے صرف ایک عورت کا ہاتھ ہے، لیکن وہ عورت کون ہے اسے سمجھ نہیں آتا۔ اب اسے شک یہاں پر علیزے پر بھی ہوتا ہے، لیکن پھر سوچتا ہے کہ علیزے اتنی بڑی پلاننگ کیسے کر سکتی ہے۔ پھر یہاں پر وہ سوچتا ہے کہ شاید انوشکا آ رہی ہے، تو اب یہاں پر اس کی دماغ میں انوشکا بھی پوائنٹ آتا ہے کہ شاید علیزے ہمارے ساتھ ایسا کر رہی ہو۔ لیکن یہاں پر تھوڑے بہت اچھے نقصانات پہنچانے کے بعد ہی یہاں پر علیزے کا راز پاش ہوگا۔ اب علیزے کا راز پاش ہونے سے پہلے ہی علیزے گھر میں بہت پریشان ہے، کیونکہ اس کی ساس بھی کہتی ہے کہ میں جا کر کے حمزہ کو تمہاری حقیقت بتاتی ہوں۔ تو یہاں پر حمزہ کی ماں کے ساتھ بھی یہاں پر علیزے تھوڑا کھیل لیتی ہے، ان کی بھی امیج اپنے شوہر اور حمزہ کے نظروں بھی گرا دیتی ہے۔ تو پھر یہاں پر حمزہ کو بتاتی ہے کہ میں اتنی محبت کرتی ہوں سب سے، لیکن پتہ نہیں ماما میرے ساتھ ایسا کیوں کرتی ہیں۔ خیر پھر وہ سوچتی ہے کہ کہیں اگر حمزہ کو میرے ماضی کے بارے میں پتہ چلا، اگر حمزہ نے مجھے گھر سے نکال دیا تو میرا جو مقصد ہے وہ ادھورا رہ جائے گا، میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گی۔ تو اب یہاں پر دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا علیزے اپنے مقصد میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں۔ تو آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ اپنی رائے شیئر کر دیجیے گا کہ کیا ہو سکتا ہے آگے۔
تو آگے کا ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بھی ہونے والا ہے اور کافی دھماکے دار بھی ہونے والا ہے، تو آپ لوگ اسے دیکھنا مت بھولیے گا، ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ اینڈ بہت شکریہ۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں ڈسکس اور ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل مہرا کی نیکسٹ ایپیسوڈ۔ سو گائز، آپ سب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں، جیسے کہ اب تک آپ نے دیکھا کہ علیزے اپنے مقصد میں کامیاب ہوتی جا رہی ہیں، لیکن فی الحال تو وہ کامیاب ہوتی ہمیں نظر آ رہی ہے، لیکن بہت جلد ان کی زندگی میں ایک بہت بڑا طوفان آنے والا ہے، کیونکہ دوستوں یہاں پر علیزے نے یہاں پر ٹھان تو لیا ہے کہ وہ سکندر کو برباد کر دے گی، کیونکہ سکندر نے اس کی بہن کے ساتھ کیا کیا آپ سب نے اس ڈرامے کے پریویس ایپیسوڈ میں دیکھ ہی لیا ہے۔ تو اب یہاں پر علیزے کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ وہ سکندر کو برباد کر دے گا، اور اچھے خاصے سکندر کے پیچھے پڑ چکی ہیں، ان کی زندگی برباد کرنا چاہ رہی ہے۔ ایک طرف وہ حسیب صاحب کو وہ انفارمیشن لیک کرتی ہیں جو کہ فرید اینڈ ہمدانی کمپنی کے لیے بہت ہی بڑا نقصان پہنچا دیتا ہے، کیونکہ یہاں پر جس ٹینڈر کے لیے فرید اینڈ ہمدانی گروپس جو دن رات لگا کر کے اس ٹینڈر کے لیے پلاننگ بناتے ہیں اور اس کے لیے پریزنٹیشن بناتے ہیں، تو وہ سارے انفارمیشن یہاں پر وہ حسیب صاحب کو پہنچا دیتے ہیں، تو حسیب صاحب وہ سارے ٹینڈر جیت لیتے ہیں، جو کہ ان کے لیے بڑا خطرہ ہوتا ہے ہمدانی گروپس کے لیے۔ پھر یہاں پر پریس کانفرنس کا اسکینڈل باہر آتا ہے، جو کہ حفیظ صاحب پریس کانفرنس کرتا ہے، وہ اس چیز کا اعتراف کرتا ہے کہ میں ماضی میں بہت سارے میں نے ٹینڈر فرید اینڈ ہمدانی گروپ کو وہ ٹینڈر سیل کیے تھے، یعنی وہ مجھے پیسے دیتے رہے، جو فرید اینڈ ہمدانی گروپ کا مالک سکندر خان ہے، سکندر ہمدانی ہے، وہ مجھے پیسے دیتا رہا اور میں ان کو ٹینڈر پاس کرواتا رہا، میرے پاس اختیارات تھے، تو اسی لیے میں نے اپنی اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھایا اور میں ہمدانی گروپ کے لیے کام کرتا رہا۔ آج اعتراف کرتا ہوں کہ میں نے غلط کیا، مجھے احساس ہوا کہ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، تو یہاں پر رشوت کا الزام لگ چکا ہے سکندر پہ، اور وہ بھی علیزے کی وجہ سے۔ تو پھر یہاں پر پولیس ہمدانی کی کمپنی پہنچ جاتی ہے وہاں پر سکندر کو گرفتار کرنے، لیکن سکندر کو جیسے پتہ چلتا ہے تو ان کے والد وہاں سے اسے بھگا دیتے ہیں کہ پولیس آئی ہے، وہ تمہیں گرفتار کرنے آئی ہے، تم نے کیا کیا ہے تم نے۔ تو یہاں پر حمزہ کو جب پتہ چلتا ہے کہ اس کا بھائی رشوت دے کر کے ٹینڈر پاس کرواتا رہا، تو اسے بہت ہی زیادہ برا لگتا ہے، اور سکندر کے ساتھ چونکہ اس کے والد بھی ملوث تھا، لیکن جب اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کا والد بھی ان کے ساتھ ملوث تھا تو اسے بہت ہی برا لگتا ہے، اور اپنے والد سے بھی کہتا ہے کہ ڈیڈ، یہ آپ لوگوں نے اچھا نہیں کیا، کیونکہ یہاں پر تم لوگ پیسے دے کے ٹینڈر پاس کرواتے رہے، ہم عزت بنانے میں ہم نے سالوں لگائے ہیں، لیکن اس کو گنوانے میں 5 منٹ بھی نہیں لگتے ہیں، جو کہ ہماری عزت اب جا چکی ہے، پوری دنیا میں ہماری عزت ختم ہو گئی ہے۔ اب اس پریس کانفرنس کے بعد فرید ہمدانی گروپ کا جو ٹینڈر ہوتا ہے وہ بالکل زمین بوس ہو جاتا ہے، کیونکہ یہاں پر ایک زمانہ ہوا کرتا تھا کہ ہمدانی گروپس کے لیے لوگ بےتاب ہوتے تھے، ان کے ساتھ کام کرنے کے لیے لوگوں کو موقع نہیں ملتا تھا کہ اس کمپنی میں آ کے اس کے ساتھ پارٹنرشپ کر سکے، لیکن اس پریس کانفرنس کے بعد یہاں پر یہ کمپنی اتنی بدنام ہو چکی ہے کہ کوئی بھی یہاں پر ہمدانی گروپس کے ساتھ ڈیل کوئی نہیں کرنا چاہتا، نہ کوئی آ کر ان کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہے، مطلب ہر کوئی آتا ہے ڈیل کینسل کر دیتا ہے، کیونکہ اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک کرپشن والی کمپنی ہے۔ تو یہاں پر یہ لوگ بہت پریشان ہیں کہ آخر یہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے اور آخر یہ کر کون رہا ہے، لیکن کسی کو پتہ نہیں چلتا،
लेकिन सिकंदर को बस इतना पता चलता है कि जो कुछ हो रहा है उनकी बर्बादी के पीछे सिर्फ एक औरत का हाथ है, लेकिन वो औरत कौन है उसे समझ नहीं आता। अब उसे शक यहाँ पर अलीज़े पर भी होता है, लेकिन फिर सोचता है कि अलीज़े इतनी बड़ी प्लानिंग कैसे कर सकती है। फिर यहाँ पर वो सोचता है कि शायद अनुष्का आ रही है। तो अब यहाँ पर उसके दिमाग में अनुष्का का भी पॉइंट आता है कि शायद अलीज़े हमारे साथ ऐसा कर रही हो। लेकिन यहाँ पर थोड़े बहुत अच्छे नुकसानात पहुँचाने के बाद ही यहाँ पर अलीज़े का राज पाश होगा। अब अलीज़े का राज पाश होने से पहले ही अलीज़े घर में बहुत परेशान है, क्योंकि उसकी सास भी कहती है कि मैं जाकर के हमज़ा को तुम्हारी हकीकत बताती हूँ। तो यहाँ पर हमज़ा की माँ के साथ भी यहाँ पर अलीज़े थोड़ा खेल लेती है। उनकी भी इमेज अपने शोहर और हमज़ा के नज़रों में गिरा देती है। तो फिर यहाँ पर हमज़ा को बताती है कि मैं इतनी मोहब्बत करती हूँ सबसे, लेकिन पता नहीं मामा मेरे साथ ऐसा क्यों करती हैं। खैर फिर वो सोचती है कि कहीं अगर हमज़ा को मेरे माजी के बारे में पता चला, अगर हमज़ा ने मुझे घर से निकाल दिया तो मेरा जो मकसद है वो अधूरा रह जाएगा। मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगी। तो अब यहाँ पर देखना ये होगा कि क्या अलीज़े अपने मकसद में कामयाब होती है या नहीं। तो आप लोग भी हमारे साथ अपनी राय शेयर कर दीजिएगा कि क्या हो सकता है आगे। तो आगे का ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग भी होने वाला है और काफ़ी धमाकेदार भी होने वाला है। तो आप लोग इसे देखना मत भूलिएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया एंड बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में डिस्कस और रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल मोहरा के नेक्स्ट एपिसोड। सो गाइस, आप सबसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों, जैसे कि अब तक आपने देखा कि अलीज़े अपने मकसद में कामयाब होती जा रही हैं, लेकिन फ़िलहाल तो वो कामयाब होती हमें नज़र आ रही है। लेकिन बहुत जल्द उनकी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा तूफ़ान आने वाला है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अलीज़े ने यहाँ पर ठान तो लिया है कि वो सिकंदर को बर्बाद कर देगी, क्योंकि सिकंदर ने उसकी बहन के साथ क्या किया आप सब ने इस ड्रामे के प्रीवियस एपिसोड में देख ही लिया है। तो अब यहाँ पर अलीज़े का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि वो सिकंदर को बर्बाद कर देगा, और अच्छे खासे सिकंदर के पीछे पड़ चुकी हैं, उनकी ज़िंदगी बर्बाद करना चाह रही है। एक तरफ वो हसीब साहब को वो इन्फॉर्मेशन लीक करती हैं जो कि फरीद एंड हमदानी कंपनी के लिए बहुत ही बड़ा नुकसान पहुंचा देता है, क्योंकि यहाँ पर जिस टेंडर के लिए फरीद एंड हमदानी ग्रुप्स जो दिन रात लगा करके उस टेंडर के लिए प्लानिंग बनाते हैं और उसके लिए प्रेजेंटेशन बनाते हैं, तो वो सारे इंफॉर्मेशन यहाँ पर वो हसीब साहब को पहुँचा देते हैं। तो हसीब साहब वो सारे टेंडर जीत लेते हैं, जो कि उनके लिए बड़ा ख़तरा होता है हमदानी ग्रुप्स के लिए। फिर यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस का स्कैंडल बाहर आता है, जो कि हफीज़ साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है। वो इस चीज़ का इतराफ़ करता है कि मैं माजी में बहुत सारे मैंने टेंडर फरीद एंड हमदानी ग्रुप को वो टेंडर सेल किए थे, यानी वो मुझे पैसे देते रहे। जो फरीद एंड हमदानी ग्रुप का मालिक सिकंदर ख़ान है, सिकंदर हमदानी है, वो मुझे पैसे देता रहा और मैं इनको टेंडर पास करवाता रहा। मेरे पास इख्तियारात थे, तो इसीलिए मैंने अपनी इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाया और मैं हमदानी ग्रुप के लिए काम करता रहा। आज एतराफ़ करता हूँ कि मैंने गलत किया, मुझे एहसास हुआ कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो यहाँ पर रिश्वत का इल्ज़ाम लग चुका है सिकंदर पे, और वो भी अलीज़े की वजह से। तो फिर यहाँ पर पुलिस हमदानी की कंपनी पहुँच जाती है वहाँ पर सिकंदर को गिरफ़्तार करने। लेकिन सिकंदर को जैसे पता चलता है तो उनके वालिद वहाँ से उसे भगा देते हैं कि पुलिस आई है, वो तुम्हें गिरफ़्तार करने आई है, तुमने क्या किया है तुमने। तो यहाँ पर
حمزہ کو جب پتہ چلتا ہے کہ اس کا بھائی رشوت دے کر کے ٹینڈر پاس کرواتا رہا تو اسے بہت ہی زیادہ برا لگتا ہے، اور سکندر کے ساتھ چونکہ اس کے والد بھی ملوث تھا، لیکن جب اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کا والد بھی ان کے ساتھ ملوث تھا تو اسے بہت ہی برا لگتا ہے، اور اپنے والد سے بھی کہتا ہے کہ ڈیڈ، یہ آپ لوگوں نے اچھا نہیں کیا، کیونکہ یہاں پر تم لوگ پیسے دے کے ٹینڈر پاس کرواتے رہے، ہم عزت بنانے میں ہم نے سالوں لگائے ہیں لیکن اس کو گنوانے میں 5 منٹ بھی نہیں لگتے ہیں، جو کہ ہماری عزت اب جا چکی ہے، پوری دنیا میں ہماری عزت ختم ہو گئی ہے۔ اب اس پریس کانفرنس کے بعد فرید ہمدانی گروپ کا جو ٹینڈر ہوتا ہے وہ بالکل زمین بوس ہو جاتا ہے، کیونکہ یہاں پر ایک زمانہ ہوا کرتا تھا کہ ہمدانی گروپس کے لیے لوگ بےتاب ہوتے تھے، ان کے ساتھ کام کرنے کے لیے لوگوں کو موقع نہیں ملتا تھا کہ اس کمپنی میں آ کے اس کے ساتھ پارٹنرشپ کر سکے، لیکن اس کانفرنس کے بعد یہاں پر یہ کمپنی اتنی بدنام ہو چکی ہے کہ کوئی بھی یہاں پر ہمدانی گروپس کے ساتھ ڈیل کوئی نہیں کرنا چاہتا، نہ کوئی آ کر ان کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہے، مطلب ہر کوئی آتا ہے ڈیل کینسل کر دیتا ہے، کیونکہ اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک کرپشن والی کمپنی ہے۔ تو یہاں پر یہ لوگ بہت پریشان ہیں کہ آخر یہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے اور آخر یہ کر کون رہا ہے، لیکن کسی کو پتہ نہیں چلتا، لیکن سکندر کو بس اتنا پتہ چلتا ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے ان کی بربادی کے پیچھے صرف ایک عورت کا ہاتھ ہے، لیکن وہ عورت کون ہے اسے سمجھ نہیں آتا۔ اب اسے شک یہاں پر علیزے پر بھی ہوتا ہے، لیکن پھر سوچتا ہے کہ علیزے اتنی بڑی پلاننگ کیسے کر سکتی ہے، پھر یہاں پر وہ سوچتا ہے کہ شاید انوشے کا آ رہی ہے، تو اب یہاں پر اس کی دماغ میں انوشے کا بھی پوائنٹ آتا ہے کہ شاید علیزے ہمارے ساتھ ایسا کر رہی ہو، لیکن یہاں پر تھوڑے بہت اچھے نقصانات پہنچانے کے بعد ہی یہاں پر علیزے کا راز پاش ہوگا۔ اب علیزے کا راز پاش ہونے سے پہلے ہی علیزے گھر میں بہت پریشان ہے، کیونکہ اس کی ساس بھی کہتی ہے کہ میں جا کر کے حمزہ کو تمہاری حقیقت بتاتی ہوں، تو یہاں پر حمزہ کی ماں کے ساتھ بھی یہاں پر علیزے تھوڑا کھیل لیتی ہے، ان کی بھی امیج اپنے شوہر اور حمزہ کے نظروں بھی گرا دیتی ہے، تو پھر یہاں پر حمزہ کو بتاتی ہے کہ میں اتنی محبت کرتی ہوں سب سے، لیکن پتہ نہیں ماما میرے ساتھ ایسا کیوں کرتی ہیں۔ خیر پھر وہ سوچتی ہے کہ کہیں اگر حمزہ کو میرے ماضی کے بارے میں پتہ چلا، اگر حمزہ نے مجھے گھر سے نکال دیا تو میرا جو مقصد ہے وہ ادھورا رہ جائے گا، میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گی۔ تو اب یہاں پر دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا علیزے اپنے مقصد میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں۔ تو آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ اپنی رائے شیئر کر دیجیے گا کہ کیا ہو سکتا ہے آگے، تو آگے کا ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بھی ہونے والا ہے اور کافی دھماکے دار بھی ہونے والا ہے، تو آپ لوگ اسے دیکھنا مت بھولیے گا، ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ اینڈ بہت شکریہ۔ السلام علیکم دوستوں، تو آج کی اس ویڈیو میں ڈسکس اور ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل مہرا کی نیکسٹ ایپیسوڈ۔ سو گائز آپ سب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں جیسے کہ اب تک آپ نے دیکھا کہ علیزے اپنے مقصد میں کامیاب ہوتی جا رہی ہیں، لیکن فی الحال